السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک اور سلگتا ہوا سوال لے لیتے ہیں کہ جنگ صفین میں جنگ بھی ہوئی اور دونوں طرف کے لوگ شہید بھی ہوئے، اور علماء جمہور علماء کی رائے ہے کہ حق پر حضرت علی کرم اللہ وجہ ہی ہیں، تو اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا مقتولین جو دونوں طرف کے تھے، کیا وہ دونوں جنتی تھے یا صرف ایک طرف کے لوگ جنتی تھے؟ اس پر حضرت علی کا اپنا موقف کیا ہے؟ ٹھیک ہے، اچھا اب بات کرتے ہیں ذرا کہ صفین میں جو حسن سلوک رہا، حسن معاملہ رہا حضرت علی کی طرف سے حضرت معاویہ کی فوج پر، اس کو پہلے بات کرتے ہیں، پھر دیکھتے ہیں کہ مقتولین صفین جنتی بھی تھے کہ نہیں تھے، حضرت علی کا کیا موقف ہے۔ تو صفین کے مقام پر حضرت علی کی طرف سے اپنے مقابل فریق یعنی حضرت معاویہ کی جو فوج ہے اس کے ساتھ بہترین سلوک تھا اور ان سے حسن معاملہ تھا۔ اس سلسلے میں کئی واقعات آتے ہیں، اگین میں بڑے اختصار کے ساتھ اس جو ہے چیزوں کو لے کے چل رہا ہوں کیونکہ تفصیل ہم پہلے پڑھ چکے ہیں۔ صفین میں جب حضرت معاویہ کی جماعت سے کچھ زخمی افراد کو حضرت علی کے احباب نے قیدی بنا لیا، پھر ان میں سے بعض کا جب انتقال ہو گیا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جانب سے ان لوگوں کے لیے غسل اور کفن دفن کا انتظام کیا گیا اور ان پر نماز جنازہ بھی پڑھی گئی۔ ابن عساکر رحمۃ اللہ علیہ اس زمن میں لکھتے ہیں تلخیص میں، ابن عساکر اس کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 74 پر انہوں نے باضابطہ باب قائم کیا ہے اس زمن میں کہ جو لوگ اہل شام میں سے صفین میں قتل ہو گئے۔ اس زمن میں یہ روایت لے کر آتے ہیں کہ عقبہ بن علقمہ یشکری کہتے ہیں کہ صفین میں میں حضرت علی کی خدمت میں حاضر تھا کہ حضرت معاویہ کی جماعت میں سے 15 کے قریب قیدی حضرت علی کی خدمت میں لائے گئے، پھر ان میں سے جو شخص فوت ہو گیا اس کو آپ نے غسل اور کفن دلایا اور خود اس پر نماز پڑھی۔ فَقَارَ مَا مَاتَ مِنْهُمْ غَسَلَهُ وَكَفَنَهُ وَصَلَّ عَلَيْهِ اور اس پر نماز بھی پڑھی۔ اچھا اب سعید ابن منصور نے ایک واقعہ ذکر کیا مقتولین صفین کے زمن میں کہ وہ جنتی ہیں کہ نہیں۔ نعیم بن ابی ہند رحمت اللہ علیہ جو ایک بزرگ ہیں اپنے چاچا سے یہ واقعہ نقل کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں صفین میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھیوں میں سے تھا، نماز کا وقت ہوا تو ہم نے نماز کے لیے اذان کہی تو جو سامنے فوج تھی انہوں نے اپنی جگہ اذان کہی، ہم نے جماعت کی لیے اقامت کی انہوں نے بھی نماز کے لیے اقامت کی، ہم نے نماز ادا کی انہوں نے بھی نماز ادا کی۔ نماز کے بعد ہم لوگوں کے سامنے یہ منظر تھا کہ ہمارے اور ان کے جو لوگ شہید ہو گئے تھے جنگ میں، جو مقتول تھے وہ سامنے پڑے تھے۔ بڑا عجیب سا منظر تھا کہ ادھر والے بھی نمازی ہیں ادھر والے بھی نمازی ہیں۔ میں بڑا پریشان ہوا، میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو میں نے کہا کہ ما تقولوا فی قتالنا وقتالہم، آپ ہمارے مقتولین اور ہمارے فریق کے مقابل کے مقتولین کے حق میں اب آپ کیا فرماتے ہیں؟ کہ بھئی حضرت علی کرم اللہ وجہ نے کہا فقال من قتل منا ومنہم، وہ لوگ جو قتل ہو گئے ہم میں سے اور جو قتل ہو گئے ان میں سے، یرید وجہ اللہ والدار الآخرہ، اور جن کی نیتیں صاف تھیں جو اللہ کی رضا کے لیے اور فکر آخرت کے لیے یہاں پر آئے تھے، اور دونوں طرف وہ لوگ موجود تھے اور وہ شہید ہو گئے مقتول ہو گئے تو ان کے بارے میں دخل الجنہ، وہ جنت میں جائیں گے۔ حضرت علی کا اپنا فتویٰ ہے زمن میں، سنن سعید ابن منصور میں موجود ہے، یہ حدیث کی کتاب ہے سنن سعید ابن منصور، اس کی جلد نمبر 3 صفحہ 374 پر یہ بات موجود ہے، روایت کا نمبر ہے 2968۔ تو مطلب کیا ہوا کہ دونوں فریقوں میں سے جو اخلاص کی بنا پر قتل ہوئے وہ شہید ہیں اور جنت میں جائیں گے، کیونکہ یہ کفر و اسلام کی جنگ ہی نہیں بلکہ اختلاف رائے پر جنگ ہے، اس میں غرض فاسد نہیں اور ہر فریق کو اپنا موقف اختیار کرنے کی گنجائش ہے۔
اچھا اسی نوع کی ایک دیگر روایات بڑے بڑے کبار علماء نے نقل کی ہے، اس میں بھی یہی مسئلہ درج ہے کہ جناب علی مرتضیٰ علیہ السلام نے صفین کے مقتولین کے متعلق حکم دریافت کیا گیا تو آپ نے یہ الفاظ فرمائے، یہ الفاظ مصنف ابن ابی شیبہ میں بھی موجود ہیں، اس کی جلد نمبر 15 اور صفحہ نمبر 303، روایت کا نمبر ہے 19726، مصنف ابن ابی شیبہ۔ اسی طرح مجمع الزوائد میں امام حیثمی اس کو لے کر آتے ہیں، جلد 9 صفحہ نمبر 357 پر، باضابطہ انہوں نے باب قائم کیا ہے ما جاء فی معاویہ ابن ابی سفیان، انہوں نے امام طبرانی کا آگے حوالہ بھی دیا ہے۔ اسی طرح امام ذہبی اس کو سیر الاعلام النبلاء میں لاتے ہیں، جلد نمبر 3 صفحہ 95، حضرت معاویہ ابن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تحت تاریخ بلدت دمشق ابن عساکر نے اس کو روایت کیا ہے، جلد نمبر 16 صفحہ 714 پر، حضرت معاویہ ابن ابی سفیان کے تحت کنز العمال میں، جلد نمبر 6 صفحہ 87 پر، صفین کے ضمن میں یہ واقعہ، یہ حضرت علی کا قول موجود ہے۔ میں آپ کو یہ سارے ریفرنسز اس لیے دے رہا ہوں، اب قول پیش کرتا ہوں، حضرت علی نے کیا فرمایا کہ جو ہمارے مرے اور جو ان کے مرے، یعنی جو ہمارے مقتولین ہیں اور جو ان کے مقتولین ہیں، دونوں فریق جنت میں جائیں گے۔ تو حضرت علی مرتضیٰ اپنے مخالف فریق کے مقتولین کو بھی جنت کا مستحق فرما رہے ہیں، یہ اسی صورت میں ہو سکتا ہے کہ انہوں نے ان مقتولین کو اپنے فعل میں ایک مجتہد کا مقلد قرار دیا ہے، اور حضرت علی کے نزدیک امیر معاویہ ایک مجتہد تھے اور ان کی مخالفت خطا اجتہادی پر محمول تھی، اور ان کے مقتولین اپنے مجتہد کی تقلید میں قتل ہوئے، لہٰذا وہ بھی جنتی ہیں۔ ان کے درمیان جو معاملات ہوئے وہ حسد کی بنا پر نہیں تھے کہ جہاں باہم حسد ہو عناد ہو، اگر ایسا ہوتا تو حضرت علی کرم اللہ وجوہ اتنی واضح بات نہ کرتے۔ اچھا اسی طرح اسی مضمون کو عامر شعبی رحمت اللہ علیہ نے اپنی عبارت میں ان الفاظ سے ذکر کیا ہے، یہ ابن کثیر میں ہے البدایہ والنہایہ میں، جلد 7 صفحہ 277 پر، قصہ صفین کے ضمن میں آتی ہے، قال شعبی ہم اہل الجنہ، یہ اہل صفین اہل جنت میں سے ہیں، ان کے بعض کا بعض سے قتال ہوا لیکن کسی ایک نے بھی دوسرے سے فرار نہیں کیا، اور چونکہ ان کا قتال اخلاص کی بنا پر تھا اور دل میں عناد نہیں رکھتے تھے، اس وجہ سے یہ لوگ جنت کے مستحق ہیں۔ امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کا موقف بھی پیش کر دیتا ہوں کہ حضرت امام ابو حنیفہ نے اس مقام پر یہ مسئلہ اس طرح ذکر کیا ہے، ان جنگوں میں حضرت علی مرتضی حق پر تھے، اگر حضرت علی المرتضی یہ امور اختیار نہ کرتے تو اہل اسلام کے ساتھ قتال کے متعلقہ احکام کسی کو معلوم نہ ہوتے، تو حضرت علی کا احسان ہے امت پر کہ جنگ صفین سے بہت سارے شرعی مسائل، ایک بہت بڑا علم کا باب کھل گیا۔ کتاب المناقب امام اعظم موفق بن احمد مکی، جلد نمبر 2 صفحہ 83، اس کے اوپر یہ حضرت امام ابو حنیفہ کا قول موجود ہے، چنانچہ ابن حجر مکی، ابن حجر مکی رحمت اللہ علیہ نے تطہیر الجنان میں ذکر کیا ہے، تطہیر الجنان یہ ابن حجر مکی کی کتاب ہے، الصواعق المحرقہ صفحہ نمبر 31، اس میں وہ اپنا قول ان کا آتا ہے، وَقَدْ مُرَّ عَنِ الشَّافِعِ، یعنی امام شافعی فرماتے ہیں، امام شافعی کا قول بھی لے لیں، اِنَّهُ قَالَ، وہ کہتے ہیں کہ باغیوں اور خارجیوں کے متعلقہ فقہی احکامات میں میں نے ان لوگوں کے ساتھ حضرت علی کے قتال کرنے سے حاصل کیے ہیں کہ ان پر کیا حد ہوگی، اور صاحب احکام القرآن حضرت قرطبی نے اس عبارت میں اس مسئلے کو نقل کیا ہے، یہ تفسیر قرطبی میں موجود ہے، اس کی جلد نمبر 16 صفحہ نمبر 319 پر، کہ قرطبی کہتے ہیں کہ صحابہ کرام کے باہمی حرب و جنگ کی تکوینی حکمت یہ بیان کی جاتی ہے کہ اہل شرک و کفر سے قتال کے احکامات قول و فعل نبوی کے ذریعے سے واضح ہو چکے تھے، لیکن اہل تاویل سے قتال کے احکام معلوم نہیں تھے، وہ صحابہ کی جنگوں کی وجہ سے معلوم ہو گئے۔ تو جناب علی المرتضیٰ نے ان واقعات کے بعد متعدد فرمودات جاری کیے، ان میں سے پھر بعض فقی احکامات وہ آپ کے سامنے میں رکھ دیتا ہوں، کہ ایک تو بھئی جس شخص نے اپنا دروازہ بند کر لیا اس کو ایذا نہیں دی جائے گی، اس کو امان ہے، ہتھیار ڈالنے والے پر امان ہے، کوئی تعرض نہیں کیا جائے گا،
پیٹ پھیر کے جانے والے کا تعاقب نہیں کیا جائے گا، قیدی کو قتل نہیں کیا جائے گا، زخمی کو مزید زخمی نہیں کیا جائے گا، مقتولین سے ہتھیار اور لباس نہیں لیے جائیں گے، مسلمان مرد کو غلام اور مسلمان عورت کو لونڈی نہیں بنایا جائے گا۔ یہ تمام معاملات ان جنگوں میں آپ دیکھیں گے۔ کسی عورت کی پردہ دری نہ کی جائے گی، یعنی اسے بطور لونڈی کے حلال نہیں کیا جائے گا۔ شکست خوردہ لوگوں کے اموال کو مال غنیمت کے حکم میں نہیں لیا جائے گا۔ جس مال کا مالک متعین طریقے سے معلوم ہو جائے اسے مال واپس کر دیا جائے گا۔ اتنے بڑے فقہی احکامات امت کے سامنے واضح نہیں ہوتے اگر یہ جنگ صفین نہ ہوئی ہوتی، ٹھیک ہے؟ اچھا، اس طرح کے فقہی احکام کی اصل وہ فرمان نبوی ہے جو حضرت عبداللہ ابن مسعود سے مروی ہے۔ ابن قدامہ نے المغنی میں اسے نقل کیا ہے کہ عبداللہ ابن مسعود ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ابن مسعود سے ارشاد فرمایا، جو میری امت پر بغاوت کرے اس کا کیا حکم ہے؟ ابن مسعود نے عرض کیا، اسے اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں۔ حضور نے کیا فرمایا؟ ما حکم من بغی علی امتی؟ فقلتو، حضرت عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں، میں نے کہا اللہ ورسول عالم، اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتے ہیں۔ فقالا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ان سے جنگ سے پشت دے کر جانے والے کا تعقب نہ کیا جائے، ان کے زخمی کو مزید زخمی نہ کیا جائے، ان کے قیدی کو قتل نہ کیا جائے، اور ان کے اموال کو فے کا حکم کر کے تقسیم نہ کیا جائے۔ تو اب حضرت علی کرم اللہ وجہ کا فتویٰ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اوپر ہے۔ یہ حدیث ابن قدامہ کی حدیث کی کتاب ہے المغنی، اس کی جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 532 پر یہ حدیث آتی ہے، اور کتابوں میں بھی آتی ہوگی۔ ایک حوالہ میرے پاس ہے، وہ میں نے آپ سے شیئر کیا کہ لا یتبع مدبرهم ولا يجهز على جريحهم ولا يقتل اسيرهم ولا يقسم فيهم۔ تو واقعہ صفین کے متعلق خاص طور پر یہی احکام علماء نے ذکر کیے ہیں۔ آپ اٹھا کے دیکھ لیں ابن ابی شیبہ کو، ابن سعد کو، مصنف ابن ابی شیبہ میں آپ دیکھ لیں، روایت نمبر 15125، اسی طرح طبقات ابن سعد کی جلد نمبر 7 صفحہ نمبر 132 کہ ابو امامہ باہلی سے یہ مسئلہ منقول فرماتے ہیں کہ میں واقعہ صفین میں حاضر تھا۔ اس موقع پر صورتحال یہ تھی کہ مجروح کو مزید مجروح نہیں کیا جائے گا، زخمی کو مزید زخمی نہیں کیا جائے گا، اور پیٹ دے کر جانے والے کا تعاقب نہیں کیا جائے گا، اور کسی مقتول کا ہتھیار اور لباس اس سے نہیں لیا جائے گا۔ تو ان مسائل کو فقہاء کرام اور اکابر علماء نے اپنی اپنی عبارت میں مفصل تحریر کیا ہے۔ اب اس کے اندر میں آپ کو کچھ حوالات دے دیتا ہوں آپ کے علم کے لیے، کہ اسی طرح المبسوط نامی ایک کتاب ہے، اس کے صفحہ 126 سے 136 تک، جلد 10 میں، تحت باب الخوارج۔ اسی طرح نسب الرایہ میں، یہ زیلعی کی کتاب ہے، جلد 3 صفحہ 463، کتاب السیر باب البغا۔ اسی طرح فتح القدیر میں، جو ابن حمام کی ہے، اس کے جلد 4 صفحہ 412۔ فتح الباری جو ابن حجر عسقلانی نے لکھی ہے، جو تفسیر ہے بخاری کی، اس کے صفحہ 47-48، جلد 13 میں۔ کنز العمال جو علی متقی ہندی کی ہے، اس میں جلد 6 صفحہ 84۔ اور اسی طرح الفتنة وقعة الجمل، اس کے صفحہ 181 پہ باب ہے، سیر علی فی من قاتل یوم الجمل۔ اسی طرح تاریخ ابن جریر طبری 37 ہجری کے واقعات کے تحت۔ تو بہرحال یہ چند ایک حوالہ جات تھے اس زمن میں جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیے۔ شیعہ حضرات کے ہاں بھی کتابوں میں یہ واقعات، اگر آپ کو شیعہ حضرات کی کتابوں میں دیکھنے ہیں تو وہاں پر بھی میں آپ کو اس کے کچھ ریفرنسز دیتا ہوں۔ 3 کے قریب میرے پاس ریفرنسز ہیں کہ ان احکامات جو جنگ جمل اور صفین کے متعلق ذکر کیے جاتے ہیں، ان کو شیعہ کے بھی کبار علماء نے بھی اسی نوعیت سے درج کیا ہے۔ آپ مثال کے طور پہ واقعات الصفین یہ کتاب ہے، اس کے صفحہ 230 پر، اور یہ جو ہے نصر بن مزاحم منقری شیعی، یہ باضابطہ انہوں نے اس میں تحت خطبۃ علی فی التحریر علی القتال، اس کے اوپر یہ مصر سے شائع ہوئی ہے کتاب۔ اسی طرح الاخبار الطوال جو ہے، یہ ابو حنیفہ احمد بن داؤد دینوری شیعی کی کتاب ہے، یہ صفحہ 151، اسی واقعات الجمل کے تحت۔ اچھا، اسی طرح ان کی ایک اور کتاب ہے علل الشرائع، یہ ابن بابویہ قمی شیعی کی کتاب ہے، اس کے بھی باب 385 صفحہ نمبر 603 پر۔
یہ ان کے ہاں بھی یہ چیز موجود ہے۔ تو مختصر یہ ہے میرے بھائیوں اور میری بہنوں کہ علماء کرام کے فرمان کے مطابق ان جنگوں سے قبل اہل اسلام میں قتال ہونے کے متعلق بعض فقہی احکام جو مستور تھے، ان کے تکوینی مسائل بھی معلوم نہیں تھے جو ان کے وقوع کے بعد سامنے آئے۔ ان چیزوں کو مالک کریم جل شانہ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس طرح کیوں ہوا۔ یہ چیزیں ہم لوگوں کی فہم و ادراک سے باہر ہیں، اللہ تعالیٰ کی مرضی، اس نے ان احکامات کو سامنے لانا تھا، اس لیے معاملات کیے تاکہ امت کے لیے قیامت تک کے لیے یہ مسائل حل ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔